السلام علیکم، سوار کے پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں۔ آج ہم آپ کو چار سدہ میں لاہوری ناشتہ یعنی بونگ پائے کے بارے میں بتائیں گے۔ یہاں پہ انعام اللہ خان صاحب کے پیف بونگ پائے بڑے مشہور ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ان بابا جی کی دودھ پتی بہت ہی مشہور ہے۔ اس دودھ پتی کا راز ایک تو یہ لکڑیوں کے اوپر پکائی جاتی ہے اور دوسرا اس میں چینی اور الائچی کا ٹیسٹ آتا ہے۔ آئیں ہمارے ساتھ لاہوری ناشتے کی یہ دیسی قسم جسے ہم لوگ بیف بونگ پائے کہتے ہیں وہ انجوائے کریں۔ Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free.